बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयद फैसल शकील है। फौज के खिलाफ अमेरिका के अंदर बैनर्स लग गए हैं, कौन इसके पीछे है? साथ साथ मुस्लिम लीग नून को ऐवान के अंदर और ऐवान के बाहर दोनों जानिब जो है कुट पड़ रही है। किस किस्म की कुट है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। साथ साथ इमरान खान साहब के हवाले से भी खबरें हैं। 9 मई के कुछ लोग जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए हैं और रिलीफ तलब कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस दिए हैं, रिकॉर्ड तलब कर लिया है और ये बेल की एप्लीकेशंस हैं जो आई हैं। इसके अलावा कुछ दीगर मामलात हैं आईएमएफ के हवाले से, वो भी आपके गोश गुजार कर रहे हैं। मामलात जो है किस नहज के ऊपर पहुंचाए जाएंगे, क्या ये साबित कर दिया जाएगा कि इस मुल्क को सियासतदान चलाने में नाकाम हो गए हुए हैं? क्योंकि जो सूरत हाल बन रही है उससे नज़र यही आता है कि किसी किस्म का काम नहीं होने दिया जाएगा। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ग्रैंड प्लान है, उस ग्रैंड प्लान के हवाले में सिर्फ और सिर्फ उसमें एहतजाज है, धौंस है और हुकूमत को गंदा करना है। हम ना सिर्फ हुकूमत को गंदा करना है बल्कि फ़ौज को भी गंदा करना है हमने, कि जी हमारे साथ जो ज़्यादती हो रही है उसमें फ़ौज भी शामिल है। क्यों मैं ये कह रहा हूँ? जो मैं आपसे बात की कि आज बैनर्स लग गए फ़ौज के खिलाफ अमेरिका के अंदर, आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक के दफातर के सामने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज किया और ये टास्क दिया गया था शहबाज गिल साहब को। शहबाज गिल साहब वो आदमी हैं जिन्होंने सबसे पहले फ़ौज के अंदर तफरीक पैदा करने की कोशिश की थी और मुझे अच्छी तरह याद है कि उस नशरियात में जिसमें इन्होंने इल्ज़ाम लगाया था कि फ़ौज के अंदर जो है रैंक्स, जो कुछ रैंक्स जो है वो हमारे खिलाफ है, बाकी सारे रैंक्स हमारे करीब हैं, हमारे दोस्त हैं, हमें चाहते हैं। और साथ साथ उसमें अरशद शरीफ मरहूम साहब भी मौजूद थे और उसके बाद चीज़ें बहुत ज़्यादा ख़राब होना शुरू हो गई थी। बहरहाल हो सकता है इनके कुछ दोस्तों जिन्होंने इनको जाने दिया हो अमेरिका में, ये समझ के कि ये वहाँ पे जाके अब अच्छा काम करेंगे। वो कस्में वादे भी दे जाते हैं ना जाते जाते, तो वो जाके काम ये दिखा रहे हैं उधर। असद कैसर साहब इधर आज 7 ऑर्डिनेंसेस पास किए गए हैं ऐवान के अंदर, हुकूमत ने पास किए शहबाज शरीफ साहब की, और उसके अंदर निजकारी के हवाले से हैं, दीगर मामलात के हवाले से ऑर्डिनेंसेस हैं। उसमें ना सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज किया है जिसके मैं आपको बाद में बताऊंगा, बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने खुल्लम खुल्ला खड़े होकर ऐवान के अंदर उन्होंने कहा कि जी ये हम नहीं चलने देंगे, इस तरह घर से बैठ के हुकूमत चला लें अगर इस तरह हुकूमत चलानी है। खुर्शीद शाह साहब ने और नवीद कमर साहब ने बड़ी सख्त बातें की हैं। तो क्या मज़ा है जी पीपल्स पार्टी का, एक तरफ आप आइनी ओहदे लेकर बैठे हुए हैं और दूसरी तरफ आप अमली तौर पर मुखालफत कर रहे हैं, ऑपोजिशन कर रहे हैं कि जी आप ऐवान के अंदर काम जो है वो ठीक नहीं कर रहे, और अगर आपने मज़ीद काम ख़राब करने की कोशिश की तो आपका काम भी ख़राब हो जाएगा। तो वो जो मैं कंबल कुट की बात कर रहा था उसमें ना सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी शामिल हो गई है। तो कितना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है बर्दाश्त करेगी, क्योंकि उनके लिए ये जो पीआईए की निजकारी का मामला है जिसके ऊपर आईएमएफ भी जो है पंजे गाड़ के बैठे हुए हैं वो, और एक एक चीज़ माइन्यूटली वो देख रहे हैं और डिक्टेट करवाने की कोशिश कर रहे हैं। एनएफसी के हवाले से भी मैं आपको अभी ब्रीफ करता हूँ उन्होंने क्या कहा है। तो पहले जो मामलात हैं एहतजाज के हवाले से या आइसोलेशन के हवाले से हुकूमत की या मुस्लिम लीग नून की, उनके हवाले से आपको थोड़ा ब्रीफ कर दूं कि आइंदा आने वाले दिनों के अंदर, और मैं ये आपको तवातर से बात बता रहा हूँ कि जिस किस्म की सियासत की जा रही है उस सियासत के अंदर हुकूमत का चलना जो है वो बहुत मुश्किल काम। पीपल्स पार्टी का भी मैंने आपको ब्रीफ कर दिया। और आज असद कैसर साहब असम्बली के सामने खड़े होकर कह रहे थे कि जी हम अपना एहतजाज जो है वो तेज़ करेंगे, 10 बंदे भी अगर पार्लियामान में हुए तो हम ऐसी की तैसी फेर देंगे इनकी। और वो कह रहे हैं कि जी ये आइन और कानून किसी के हवाले से ये हुकूमत जो है पूरा उतरती नहीं, मैंडेट चोरी का मैंडेट करके ये बैठे हुए, तो हम इनको नहीं छोड़ेंगे। और 23 मार्च को जिसके लिए जो तैयारियां जो हैं इस्लामाबाद के ऊपर उरूज पे हैं, और परेड के हवाले से फ़ज़ाइया जो है वो उसके अंदर हिस्सा ले रही है, तो तहरीक इंसाफ ने जो है वो कॉल दी है कि जनाब हम जो है वो बहुत बड़ा एहतजाज करेंगे 23 मार्च को। तो असद कैसर साहब का कहना ये है कि अगर हम ये नहीं करेंगे तो फिर हमारा पॉलिटिक्स में रहने का कोई वजूद नहीं है। अच्छा, अब ये जो अमेरिका से एहतजाज आ रहा है, अंदर से एहतजाज आ रहा है, ये बिल्डअप है, ये बिल्ड किया जा रहा है।
اور کچھ لوگوں کا مبصرین کا سیاسی یہ خیال ہے کہ یہ اس میں فوج کو یا اسٹیبلشمنٹ کو علیحدہ کر دیا گیا، ان کے خلاف اتنا زیادہ توپوں کا رخ نہیں ہے جتنا زیادہ مسلم لیگ نون کی طرف ہے یا حکومت کی طرف ہے یا الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف، چیف الیکشن کمشنر کی طرف ہے. لیکن اگر آپ اس کو دیکھیں تو یہ جو بلڈ اپ بنایا جا رہا ہے، یہ جو احتجاج کی فضا ابھی یہ بنائی جا رہی ہے، میں آپ کو بتا دوں. اور پیچھے پہلے جو احتجاج پاکستان تحریک انصاف نے کیے ہیں اس میں لوگوں کی گرفتاریاں ہوئی ہیں. پنجاب کے اندر آپ کو معلوم ہے 2 اوکیزنز کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے. تو یہ جو بلڈ اپ ہے یہ خالی نون کے لیے نہیں ہے، یہ بلڈ اپ اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی ہے. اور میرا خیال ہے کہ وہ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ حالات جو ہیں کس طرف جا رہے ہیں، اور عملی طور پر یہ حالات جو ہیں اچھی رخ نہیں جا رہے. یہ اس میں جو مخالفت ہے، اس کے اندر جو لڑائی ہے، اس کے اندر جو دھونس ہے، جو دھاندلی ہے، یہ اپنا رنگ دکھا کے آپ کو رہے گی. اور میسج جو کمیونیکیٹ کیا جائے گا بڑے لیول کے اوپر، لڑ تو آپ 2 فریقین رہے ہوں گے، تو جو میسج کمیونیکیٹ ہوگا وہ میسج یہ ہوگا کہ ہمارے ملک کی سیاسی پارٹیاں جو وہ اس قابل نہیں ہے کہ اس نظام کو چلا سکے. دیکھیں کس نہج کے اوپر لے آئے ہیں لوگوں کو، اور اس کی ایک زندہ تازہ آج کی مثال جو ہے وہ IMF کی ڈکٹیٹس ہیں. وہ جس طریقے سے نیگوشیٹ کر رہے ہیں وہ دیکھنے والے. اس میں انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ جی آپ کا جو نیشنل فائنانس کمیشن ہے، جس طریقے سے اس کا فارمولا بنایا گیا ہے وہ بالکل ٹھیک نہیں ہے. آپ اس طرح کریں کہ وفاق کے حق میں ذرا وفاق زیادہ رکھے، صوبوں کو اس میں سے، ظاہری بات ہے صوبوں کے پیسے کاٹیں گے تو وفاق کے پاس پیسے آئیں گے یا فیڈرل گورنمنٹ کے پاس پیسے آئیں گے. وہ بات کر رہے ہیں. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ جی پرائیویٹائزیشن جو آپ کرنے جا رہے ہیں اس کے تمام تر جو نکات ہیں یا ایگریمنٹس ہیں وہ ہمارے ساتھ شیئر کریں. تو یہ صاحب بہادر یا یہ ایسٹ انڈیا کمپنی تو نہیں ہے IMF، یا وہ ایسٹ انڈیا کمپنی ہے میرا خیال ہے جو یہ اتنی باریکی سے مائنیوٹلی وہ ساری چیزوں کا جائزہ لے رہے ہیں کہ آپ نے کیا چیز کس طرح کرنی ہے، کیا چیز کس طرح ہونی ہے، ایگریمنٹ کی شکیں کیا ہیں وہ آپ ہمیں بتائیں. اور ساتھ ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی پاور سیکٹر کے اندر آپ کا جو گردشی قرضہ ہے وہ آپ دیکھیں اس کا آپ نے کیا کرنا ہے. جو آپ نے پاور پلانٹس لگوائے ہوئے ہیں جس کے اندر غیر ملکی کمپنیاں بھی موجود ہوتی ہیں جو یہاں پہ آپریٹ کر رہی ہوتی ہیں، ان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ آپ نے ان کی پیمنٹس نہیں کی ہوئی تو آپ ان کی پیمنٹس کیوں نہیں کر رہے. تو یہ جو قرضوں کی قسط $1.1 بلین کی بات ہو رہی ہے تو وہ کہیں گے پاور سیکٹر کے پیسے اتار دو، یہ کر دو، وہ کر دو، وہ کر دو. اور ویسے بھی جب آپ IMF سے اور ورلڈ بینک سے پیسے لیتے ہیں نا جی کسی بھی پروجیکٹ کے لیے، تو پھر مرضی ان کی ہوتی ہے. فار ایگزامپل اگر آپ نے ڈیم لگانا ہے، ڈیم بنانا ہے اور اس کے لیے ورلڈ بینک آپ کو فنڈنگ کر رہا ہے، تو ورلڈ بینک آپ کو پھر یہ بھی کہتا ہے کہ یہ جو ٹربائنز اس کے اندر آپ نے لگانی ہے نا، یہ فلاں کمپنی کی بنی ہونی چاہیے امریکہ کے اندر، اور آپ نے اس سے خریدنی ہے اور اتنے ڈالرز میں خریدنی ہے. پھر وہ یہ بھی آپ کو بتاتے ہیں. تو جب آپ بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں، بھیک منگے بن گئے ہوتے ہیں لڑ کے آپس کے اندر، تو پھر آپ کو باہر سے لوگ ڈکٹیٹ ضرور کرتے ہیں. ایم ڈیولپمنٹ جس کا میں نے آپ کو ضرور بتاؤں گا سپریم کورٹ کے حوالے سے، 6 لوگ جو ہیں 9 مئی کے اندر جو گرفتار ہوئے تھے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں پہنچے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں پہنچ کے انہوں نے کہا ہے کہ جی ہمارا تو اس طرح تعلق ہی نہیں ہے کسی سیاسی پارٹی سے، اور ہمارے اوپر جو الزامات ہیں وہ غلط ہیں سارے. اب سپریم کورٹ نے اس پہ پنجاب حکومت سے جواب مانگ دیا. انہوں نے کہا جی بتائیں یہ اگر پکڑے گئے ہیں تو ان کے خلاف کیا شواہد ہیں. ایک، کون سا اسلحہ لے کر یہ گئے تھے وہاں پہ. تو اگر آپ نے ویڈیوز دیکھی ہوں تو آپ کو پتا ہوگا کہ کون سا اسلحہ ان لوگوں کے پاس تھا یا ان لوگوں کے پاس اسلحہ نہیں تھا. ایک دوسری چیز انہوں نے کہا کہ جی بتائیں انہوں نے کون سے املاک کو جو ہے وہ نقصان پہنچایا. تو یہ رپورٹ جو ہے سپریم کورٹ کے اندر سبمٹ ہونی ہے، اور سبمٹ ہونے کے بعد یہ فیصلہ ہونا ہے کہ یہ کیا آیا ان کی گرفتاری جو وہ پراپر تھی یا نہیں تھی. کیونکہ آپ کو پتہ ہے بعض دفعہ جب آبزرویشنز آتی ہیں اس قسم کے کیسز کے اندر جو کہ آپ کے بیل کے میٹرز ہوتے ہیں، وہ پورے کے پورے کیس کے اوپر بھی اثر انداز ہو رہے ہوتے ہیں. اور اگر سپریم کورٹ نے یہ محسوس کیا کہ میٹیگیٹنگ سرکمسٹانسز اس کے اندر موجود ہیں، ایسے
حقائق اس کے اندر موجود ہیں جو فیور کرتے ہیں ایکیوز کو اور اس کو بیل دی جانی چاہیے، تو اس کا امپیکٹ جو ہے وہ کیس کے اوپر بھی آتا ہے، اس کا امپیکٹ پھر اپیل کے اندر بھی آتا ہے، اور پھر اس کو نظیر بنا کے دوسرے لوگ جو ہوتے ہیں وہ بھی پھر آتے ہیں کہ سر ہمارے ساتھ بہت زیادتی ہو رہی ہے۔ تو اوورآل پاکستان کے اندر اس وقت جو سچویشن ہے، جو حقائق، جو مسائل کا ہمیں سامنا ہے، وہ مجھے لگتا ہے یوں ہے کہ جو اس وقت تمام نظام کے سٹیک ہولڈرز ہیں ان کے بس کی باہر کی بات ہے۔ تو یہ جو آپ کو ترقی کے نعرے، تو یہ جو آپ کو خواب دکھائے جا رہے ہیں، یہ جو آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ ملک جو ہے دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرے گا، اللہ کرے کرے، لیکن اس سے پہلے اپنے مسائل تو آپ حل کر لیں۔ کس ڈائریکشن کے اندر آپ ملک کو لے کر جا رہے ہیں، اس ڈائریکشن کے اندر جس ڈائریکشن کے اندر صرف اور صرف تاریکی ہے، اور پہلے بھی آپ کھائی کے اندر ہی آپ نے ملک میں گرایا ہوا، اور اگر آپ مزید اس طرف کوشش کرتے رہیں گے تو میرا نہیں خیال ہے کہ آپ کو کامیابی حاصل نہیں ہوگی، آپ ضرور کامیاب ہوں گے اس ملک کا بیڑا غرق کرنے میں۔ فی الحال اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔